الرحمن الرحیم میں سب سے پہلے جو متاثرین نیچے بیٹھے ہیں جو مشران تھے اس متاثرین میں جو اوپر بیٹھے ہیں سب کو اور خاص کر یہ میڈیا والا بھائیوں کو میں السلام علیکم کہتا ہوں۔ وعلیکم السلام۔ میں بحیثیت ایک ڈاکٹر ہر جگہ جب بھی کوئی ظلم ہو رہا ہے تو میں واحد بندہ ہوں کہ میں ان لوگوں کے ساتھ کھڑا ہوں، جانی مالی جو بھی جو ہے وہ استعمال کروں۔ انشاءاللہ میں یہ بات جو ہمارے مشرام نے آپ کے ساتھ ڈسکس کیا، میں نے خود بھی سنا کہ یہ 17,000 متاثرین کی بات ہے، تو میں یہ اپنے میاں محمد نواز شریف صاحب، اس پارٹی سے میرا تعلق ہے، تقریباً 40 سال سے میں اس سے وابستہ ہوں، اور میں بحیثیت اے ڈاکٹر یہ بات انشاءاللہ ان قریب شہباز شریف صاحب کو بھی اور ادھر ڈاکٹر عباد صاحب کو بھی اور صوبائی اور سندھ کے لوگ پر بتاؤں گا، اور میں آپ سب کو یہ درخواست کر رہا ہوں کہ میرے موبائل کا نمبر لے لو، اور جہاں بھی آپ لوگوں کا کام ہو تو مجھے بلایا کرو، مجھے فون کرو، انشاءاللہ میں حاضر ہوں گا۔ ابھی میں آپ سب کو تعاون کا اعلان کرتا ہوں، مسلم ڈاکٹر پروف آپ سب کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہوں گے، اور انشاءاللہ میں جناب کمشنر صاحب سے ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ وہ میرا ذاتی دوست ہیں، اس گروپ کے ذریعے اس پریس کانفرنس کے تھرو ان کو ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ اس کا مسئلہ جو ہے وہ جلد از جلد حل کریں، ورنہ مسلم ڈاکٹر قرآن آپ سے اس کا معاوضہ بینک ریٹ کے ذریعے لیں گے۔ اور وزیر اعلیٰ صاحب کنڈہ پور صاحب، میں آپ سے اسپیشلی ریکویسٹ کر رہا ہوں، آپ کیونکہ انصافیوں کا گورنمنٹ ہے کہ ٹھیک ہے، آپ تو ایسے بھی ہمارے مسلم لیگ کا حکومت جو ہے وہ مرکز میں ہے، آپ ان کے خلاف بھی ہیں، لیکن میں آپ سے ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ ان لوگوں کا بات غور سے سنو اور سنجیدگی سے اس کے لیے ایک کمیٹی بناؤ اسمبلی کے طور پہ، ورنہ آپ کا انجام ایسا ہوگا جیسا نیازی صاحب جو آج کل بیٹھے ہیں جیل میں۔ اسی طرح آپ ان شاء اللہ مسلم لیگ کہ ورکرز اور ڈاکٹرز آپ کو وہاں تک پہنچائیں گے اور پھر عمران خان کے ساتھ بیٹھیں گے۔ میں آپ سب کا شکر گزار ہوں کہ آپ لوگوں نے یہاں آ کر وقت دیا، اور ایک جب اس پر میں آپ سب کو اپریشیٹ کر رہا ہوں کہ آپ نے یہاں آ کر اپنا آواز بلند کیا، اور میں چیف سیکرٹری صاحب کو بھی درخواست کرتا ہوں کہ ان لوگوں کا جو باتیں ہیں وہ غور سے سنو، ورنہ میں 15 دن بعد اعلان کرتا ہوں، آپ سب کے خلاف ایک کمیٹی بناؤں گا، اور اس میں جو جانی مالی نقصان ہوا اس سب کا آپ سب سے مواف ہوں گے۔ ایک ہی جو میں نے